السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک خیرت سے دوستو؟ کیا امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے دوستو۔ یہ جو ہے پی ٹی سی ریلے ہے، ریلے اوور لوڈ ہے دوستو۔ یہ 4 پن والا ریلے اوور لوڈ ہے۔ اس کا کنیکشن میں سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو سکھاؤں گا دوستو۔ آسانی سے چینل کو لائک کرو، سبسکرائب کرو، بیل آئیکن کی بٹن کو نہ بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے دوستو۔ یہ جو ہے اس کا کنیکشن اگر ایک ہی وائر غلط ہو گیا تو آپ کا کمپریسر خراب ہو سکتا ہے دوستو۔ یہ کیپیسٹر ہے 4 یو ایف کا دوستو۔ یہ جو ہے ایک بلو کلر جو ہے نیچے والا رننگ میں لگے گا، نیچے پن میں دوستو۔ دوسرا جو ہے اوور لوڈ، یہ بلیک جو ہے تھرموسٹیٹ سے آیا ہوا ہے دوستو۔ یہ بلیک کلر جو ہے بلیک وائٹ بلیک میں ٹو چین ہے، یہ اوور لوڈ میں لگے گا دوستو۔ آپ چیک کر سکتے ہو۔ وہ براؤن جو ہے وہ دوسرے کونے پہ لگے گا کیپیسٹر کے دوسرے سائڈ پہ، اور آپ چیک کر سکتے ہو۔ 2 بلو جو ہے، 2 بلو یہ کامن رننگ میں لگے گا۔ آپ چیک کر سکتے ہو ویڈیو میں، سٹیپ بائی سٹیپ چیک کر سکتے ہو آسانی سے۔ اس کا کنیکشن بہت ہی آسان ہے، بہت ہی ایزی ہے دوستو۔ یہ کمپریسر میں لگے گا آسانی سے، آپ چیک کر سکتے ہو۔ دوبارہ میں بتاتا ہوں دوستو، یہ بلیک کلر جو ہے آپ چیک کر سکتے ہو، یہ بلیک کلر اوور لوڈ میں، اور بلو کلر جو ہے بلو ایک مین وائر اور ایک تھرموسٹیٹ سے آیا ہوا ہے، یہ بلو جو ہے رننگ میں لگے گا۔